بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے پیارے دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں سانگڑ مکہ موٹر چینل۔ آج کی جو یہ گاڑی آپ دیکھ رہے ہیں، جس گاڑی کا آج میں آپ لوگوں کے لیے ریویو لے کر آیا ہوں، یہ ہے ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی 2015 کا ماڈل، اور ماشاءاللہ کہیں پہ معمولی سے آپ دیکھ سکتے ہیں پنسل لکیر وغیرہ ہے، باقی پوری گاڑی جینین کنڈیشن میں ہے، بہت پیاری گاڑی ہے، بہت ہی اچھی کنڈیشن میں ہے اور جینین ہے، گاڑی اوریجنل ہے، کہیں سے کوئی پیس ریپینٹ نہیں کیا گیا اس گاڑی کا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہیں پہ معمولی کوئی پنسل لکیر نشان آپ کو نظر آئے گا، اور ٹائر کی کنڈیشن بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کو اس کی مائلیج کمپلیٹ ڈیٹیل دیں گے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ آپ کو سانگڑ مکہ موٹرز کی آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ تو چلیے دوستو، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ معمولی کہیں پہ کوئی نشان پنسل لکیر وغیرہ آپ دیکھ سکتے ہیں باڈی پہ ہے، باقی ادروائز جو گاڑی ہے پوری جینین ہے، اوریجنل ہے۔ اب آپ چلتے ہیں آپ اندر انٹیریئر کی طرف، روم کی طرف، آپ کو روم دکھاتے ہیں۔ اندر سے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ ڈور وغیرہ چیک کر سکتے ہیں، ماشاءاللہ بہت اچھی کنڈیشن میں ہے، اور یہ آپ روم کی کنڈیشن بھی دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ اوریجنل ٹیپ گاڑی میں لگا ہوا ہے، اوریجنل جو اپنا کمپنی سے آتا ہے وہی ہے، ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی 2015 کا ماڈل ہے۔ چھت کی کنڈیشن بھی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ کافی اچھی کنڈیشن میں ہے، اور آپ کو اس کے ہی مائلیج بھی دکھاتے ہیں۔ یہ میٹر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ گاڑی کتنا چلی ہوئی ہے، 180,000 یہ چلی ہے، جینین چلی ہے، اور اس کا میٹر ریورس نہیں ہے۔ اور آپ کو اس کی انجن روم بھی دکھائیں گے، آپ کو ڈگی روم بھی دکھائیں گے۔ اب ہم چلتے ہیں بیک سیٹ کی طرف، آپ کو بیک سیٹ سے گاڑی کا ریویو دکھاتے ہیں کہ بیک سیٹ سے کیا کنڈیشن ہے۔ تو دوستو، ہماری جو ڈیٹیل ہوگی اے ٹو زیڈ کمپلیٹ ڈیٹیل ہوگی، آپ سے ہم کوئی چیز چھپائیں گے نہیں۔ یہ بیک سے آپ دیکھ سکتے ہیں گاڑی کی ڈگی وغیرہ، بیک سے آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں، ماشاءاللہ گاڑی بہت پیاری کنڈیشن میں ہے، ٹویوٹا کرولا، مانو کرولا کرولا ہے یار، ماشاءاللہ کرولا کی بات ہی کچھ اور ہے۔ آپ ڈگی روم چیک کر سکتے ہیں، اندر سے بہت ہی پیاری کنڈیشن میں ہے، اور یہ اس وقت ہمارے پاس اویلیبل ہے۔ 2024 چل رہا ہے اور جولائی کا مہینہ سٹارٹ ہو گیا ہے، آج فرسٹ تاریخ ہے، فرسٹ یا سیکنڈ تاریخ ہے آج، اور ساتواں مہینہ سٹارٹ ہو گیا ہے 2024 کا، تو اس وقت یہ ہمارے پاس اویلیبل ہے۔ اگر آپ پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ماشاءاللہ اینٹک گاڑی ہے، بہت ہی شاندار گاڑی ہے، اور پوری اوریجنل ہے، اور بہت چلنے میں بہت اچھی کنڈیشن ہے گاڑی کی، بہت اچھی ہے چلنے میں، اور یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہاں سے اس سائڈ سے بھی آپ یہ گاڑی کی کنڈیشن چیک کر سکتے ہیں، ماشاءاللہ کافی اچھی کنڈیشن ہے لک وائز، اور پوری گاڑی جینین ہے۔ معمولی میں نے آپ کو کوئی پنسل لکیر وغیرہ ہے گاڑی کے اوپر، پینٹ نہیں ہے، ری پینٹ نہیں ہے، یہ آپ بانٹ کی کنڈیشن اندر سے دیکھ سکتے ہیں، چیک کر سکتے ہیں، بانٹ کی جو کنڈیشن ہے وہ بھی اچھی کنڈیشن میں ہے، اور یہ انجن روم آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ کپے شریف آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے، اور یہ فرنٹ کی پٹی وغیرہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، چیک کر سکتے ہیں، ماشاءاللہ لک وائز اچھی ہے، انجن روم کی کنڈیشن بھی اچھی ہے، یہ پانی کی بوتل چیک کر سکتے ہیں، دوسرا کپا شریف آپ دیکھ سکتے ہیں، اور کمپریسر جو آفٹر مارکیٹ اس کو چینج کیا گیا ہے، آپ کو پتا ہوگا کمپریسر اے سی کا چینج کیا جاتا ہے تقریباً، وہ جب ایک سال گاڑی چلتی ہے 1.5 سال تو چینج ہو جاتا ہے۔ تو اسی طرح اگر آپ پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ سانگڑ مکہ موٹرز۔